الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. صدق الله مولانا العظيم. محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں قاری محمد اشرف شاکر اپنے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں. اس موجودہ دور کے اندر ہر انسان کسی نہ کسی بیماری میں ضرور مبتلا ہے. ہسپتالوں کو جا کر دیکھیں، بھرے پڑے ہیں. مختلف بیماریوں کے اندر لوگ مبتلا ہیں. میڈیسن کھانے کے باوجود بھی فائدہ نہیں ہوتا، اگر ہوتا ہے تو عارضی فائدہ ہوتا ہے. جب تک میڈیسن کھاتے رہتے ہیں فائدہ ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی میڈیسن چھوڑتے ہیں پھر وہی بیماری دوبارہ آ جاتی ہے، پہلے والی حالت ہو جاتی ہے. اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہمارا اللہ کی طرف رجوع بالکل ختم ہو چکا ہے، اس لیے ہمیں بیماریوں نے گھیرا ہوا ہے. مصیبت میں تو ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں، لیکن خوشحالی کے اندر ہم اللہ کو یاد نہیں کرتے، ہم اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے. حالانکہ ہمیں ہر وقت میں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اللہ کو یاد کرنا چاہیے. خوشحالی ہو، پریشانی ہو، تکلیف ہو، مصیبت ہو، خوشی ہو، غم ہو، ہر حال میں ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اللہ کو یاد کرنا چاہیے. جب ہم ہر وقت اللہ کی طرف رجوع کریں گے، اللہ کو یاد کریں گے، تو پھر اللہ پاک ہمیں تمام بیماریوں سے شفا عطا فرمائیں گے، پھر وہ ہماری دوائیوں کے اندر بھی شفا ڈال دیں گے. لیکن یہ بات آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ شفا نہ ہمیں خوراک دیتی ہے، نہ ہمیں کوئی دوائی دیتی ہے، بلکہ شفا دینے والی ذات صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے. اس لیے ہمیں ہر وقت اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. اس کی مختصر مثال یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے اولوالعزم پیغمبر، اللہ کے کلیم پیغمبر تھے. وہ اللہ رب العزت سے ہم کلام ہوتے تھے. ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیٹ میں تکلیف ہو گئی، درد ہو گیا. اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ اللہ میرے پیٹ میں تکلیف ہے، درد ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا، کلیم، فلاں درخت کے پتے کوٹ کر پانی میں حل کر کے آپ استعمال کر لیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، پتے کوٹ کر پانی میں حل کر کے استعمال کیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام شفا یاب ہو گئے، آپ کی طبیعت ٹھیک ہو گئی. لیکن کچھ عرصہ گزرنے کے بعد ایک مرتبہ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیٹ میں وہی تکلیف ہوئی، درد ہوا. تو بات ان کے ذہن کے اندر تھی، تو انہوں نے پھر اسی درخت کے پتے توڑ کر کوٹ کر پانی میں حل کر کے استعمال کیے، لیکن تکلیف اسی طرح برقرار رہی، درد اسی طرح برقرار رہا. عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ، ان پتوں کی وجہ سے پہلے تو مجھے شفا ہو گئی تھی، لیکن اس دفعہ مجھے آرام نہیں آیا، شفا نہیں ملی. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ واقعی پہلے ان پتوں کے اندر میں نے شفا ڈال دی تھی، اب میں نے ان سے شفا کو ہٹا دیا ہے، شفا کو نکال دیا ہے. تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ یہ جو دوائیاں ہم استعمال کرتے ہیں یہ ہمیں شفا نہیں دیتی. جو خوراک ہم استعمال کرتے ہیں
وہ خوراک ہمیں طاقت نہیں دیتی، بلکہ شفا اور خوراک، شفا ہے یا طاقت ہے، یہ سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. باقی رہی یہ دوائیاں ہیں، یہ خوراک ہے، یہ چیزیں اسباب کے درجے میں ہیں، اسباب کے درجے میں ہمیں استعمال کر لینی چاہیے. تو جب ہم اللہ کو یاد کریں گے، اللہ کو رجوع کریں گے، تو جتنی بڑی بیماری ہوگی، جتنی بڑی تکلیف ہوگی، اللہ پاک دور کر دیں گے. تو آج میں جو آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں، جو مبارک عمل آج کی اس ویڈیو میں میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ مبارک عمل یہ ہے کہ اگر آپ جس بیماری کے اندر بھی مبتلا ہیں اور آپ کو میڈیسن فائدہ نہیں دے رہی، جس بیماری کے اندر بھی آپ مبتلا ہیں، آپ پریشان نہ ہوں، یہ مبارک عمل ضرور کریں. اس کی وجہ سے اللہ پاک آپ کو ضرور بے ضرور شفا عطا فرمائیں گے. تو وہ مبارک عمل یہ ہے، آپ میڈیسن بھی جاری رکھیں، دوائی بھی جاری رکھیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ مبارک عمل ضرور کریں. وہ مبارک عمل یہ ہے کہ دن کے وقت ٹائم ملے یا رات کے وقت آپ کو ٹائم ملے، تو سورۃ یاسین کی ایک آیت مبارکہ ہے، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم. اس آیت مبارکہ کو 121 مرتبہ اول آخر درود ابراہیمی پڑھ کر پانی پر دم کریں، اور یہ مبارک عمل روزانہ کرنا ہے آپ نے. مختصر آیت ہے، زیادہ وقت آپ کا نہیں لگے گا. دوسرے دن پھر اسی طرح 121 مرتبہ سلام قولا من رب الرحیم، اول آخر تین تین مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور پانی پر دم کر دینا ہے. تو یہ دم کیا ہوا پانی آپ مریض کو پلاتے ہیں، جب بھی وہ پانی طلب کرے آپ اسے یہی دم کیا ہوا پانی پلا دیں، اور جب اس پانی کم ہو اس کے اندر مزید پانی مکس کرتے رہیں، اور یہ عمل بھی جاری رکھیں. تو یہ عمل اس وقت تک آپ جاری رکھیں گے جب تک اللہ پاک اس مریض کو شفا عطا نہ فرما دیں. تو یہ عمل جاری رہے گا، وہ یہ دم کیا ہوا پانی پیتا رہے گا، اللہ پاک اسے اس قرآن کریم کی وجہ سے شفا عطا فرمائیں گے، کیونکہ اللہ پاک خود فرماتے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. یہ قرآن مجید جو ہے یہ مؤمنین کے لیے شفا بھی ہے اور رحمت بھی ہے. تو اللہ پاک اس آیت کی وجہ سے اس کی جیسی بیماری بھی ہوگی، اللہ پاک اس کو ضرور بے ضرور شفا عطا فرمائیں گے، اس کی تکلیف کو دور کریں گے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ساتھ والے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں، تاکہ ہماری جو نئی ویڈیو ہوگی اس کی اپ ڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. انشاءاللہ پھر کسی نئے بیان یا نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت عنایت فرمائے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.